اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره الاحقاف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر اخا عاد اذ انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه الا تعبدوا الا الله اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم صدق اللہ العظیم. چونکہ ان صورتوں میں یہ مضمون آیا کہ وما کنت بدعا من الرسل, میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں, مجھ سے پہلے بھی بہت سے رسول آئے ہیں, اس کی مناسبت سے ایک خاص رسول کے جو عرب کے جنوبی علاقے میں مبعوث ہوئے تھے, احقاف کا علاقہ, انتہائی زرخیز اور نہایت آباد علاقہ تھا یہ, جو اب بہت ہی سخت قسم کا صحرا ہے, وہاں حیات کی کوئی گنجائش نہیں ہے. وہاں یہ قوم عاد آباد تھی اور ان کے پاس حضرت ہود علیہ السلام بھیجے گئے تھے. وذکر اخا عاد, اور ذرا تذکرہ کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عاد کے بھائی کا, یعنی حضرت ہود علیہ السلام جو قوم عاد کی طرف بھیجے گئے. اذ انذر قومہ بالاحقاف, جبکہ انہوں نے خبردار کیا اپنی قوم کو احقاف کے علاقے میں جو آباد تھی. وقد خلت النذر من بین یدیہ ومن خلفہ, اور ان سے پہلے بھی اور ان کے بعد میں بھی بہت سے جو خبردار کرنے والے ہیں وہ آتے رہے ہیں. یہ تو ایک لمبی تاریخ ہے, اللہ تعبدوا الا اللہ, لیکن دعوت ایک ہی تھی, اللہ کے سوا کسی کی پرستش اور بندگی نہ کرو. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم, مجھے اندیشہ ہے تم پر کہ ایک بار بڑے دن کا عذاب آ جائے گا. اس عذاب کی کیفیت کو آگے بیان کیا جا رہا ہے دو آیتیں چھوڑ کر. فلما راہ عارضا مستقبل اودیتہم, انہوں نے دیکھا, جب انہوں نے دیکھا ایک بادل کو کہ ان کی وادیوں کی طرف چلا آ رہا ہے. قالوا هذا عارض ممطرنا, وہ خوش ہوئے, خوشیاں منائی, ان کا یہ تو جو ابر آ رہا ہے, بادل چلا آ رہا ہے, یہ ہم پر بارش برسائے گا. بل ہوا مستعجلتم به, نہیں یہ وہ ہے جس کی تم جلدی مچا رہے تھے, جس کے لیے تم اپنے بھائی ہود سے کہتے رہے تھے لے آؤ عذاب ہم پر, جس کی تم ہمیں دھمکی دیتے آ رہے ہو, ہمارے کان پک گئے سنتے سنتے, لے آؤ عذاب. یہ وہ عذاب ہے, ریح فیہا عذاب علیم, یہ ابر نہیں ہے, یہ ایک جھکڑ ہے, آندھی ہے بہت بڑی, جس میں کہ ایک دردناک عذاب ہے. تدمر کل شیء بامر ربہا, وہ ہر شے کو اکھاڑ پھینک رہی تھی وہ ہوا, وہ جھکڑ جس پر بھی وہ آ جاتی تھی. فاصبحوا لا یرا الا مساکنہم, تو ایسے ہو کر رہ گئے کہ اب ان کے مسکن نظر آ رہے تھے, ان کے محل نظر آ رہے تھے, عمارتیں نظر آ رہی تھی, اس کے سوا ان میں رہنے والوں کا نام و نشان نہ تھا. کذالک نجزی القوم المجرمین, اسی طریقے سے ہم بدلہ دیا کرتے ہیں مجرم لوگوں کو. ولقد مکناہم فیما ان مکناکم فی, اور اے قریش, انہیں ہم نے جو تمکن عطا کیا تھا, جو غلبہ دیا تھا, جو خوشحالی دی تھی, وہ تمہیں نہیں دی ہے. وجعلنا لهم سمعا وابصارا وافئدة, بلکہ ہم نے ان کو تو بڑی سماعت اور بصارت اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں دی تھی, بڑی ترقی یافتہ قوم تھی, بڑی سائنٹیفک نالج رکھنے والی قوم تھی. فما اغنى عنهم سمعهم ولا ابصارهم ولا افئدتهم من شيء اذ كانوا يجحدون بآيات الله, تو ان کے وہ کان اور ان کی وہ آنکھیں اور ان کی وہ تمام سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ان کے کچھ کام نہ آئیں, جبکہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے. یہی جیسے میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے, عہد حاضر کے سائنسدانوں کا معاملہ, آیات الہی کا جو مشاہدہ وہ کر رہے ہیں, جس قدر انہیں اس کائنات کی وسعت کا کچھ اندازہ ہوتا ہے ہمیں تو نہیں ہے. جو کچھ وہ مائکروسکوپس کے اندر دیکھ رہے ہیں وہ عام انسان کو تو معلوم نہیں ہے, لیکن سب کچھ نظر آتا ہے, اللہ نظر نہیں آتا. جس چیز کی وہ نشانی ہے ادھر ذہن نہیں جا رہا. اس کانو یجحدون بآیات اللہ وحاق بهم ما کانوا به یستہزئون, اور پھر ان پر وہ سب کچھ مسلط ہو کر رہا جس کا کہ وہ استہزاء کرتے رہے تھے, مذاق اڑاتے رہے تھے, خام خواہ کی دھونس جما رہے, ہود ہم پر کوئی عذاب عذاب آنا نہیں ہے, وہ پھر آ کر پڑا ان پر. اب چوتھے رکوع میں ایک واقعے کا ذکر ہو رہا ہے حضور کی حیات طیبہ کا. آپ وہ نخلہ کے مقام پر مقیم تھے, اور ہو سکتا ہے کہ یہ موقع وہی ہو جبکہ حضور طائف سے واپس آ رہے تھے, اور آپ تھے اور صرف زید ابن حارثہ حضور کے جو منہ بولے بیٹے تھے وہ آپ کے ساتھ تھے, اور طائف میں بڑی سختی آپ پر بیتی تھی. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی اور موقع ہو کہ آپ طائف گئے, وہاں گئے ہوئے ہو نخلہ میں, وہاں آپ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے اور قرآن مجید کی تلاوت کر رہے تھے, تو جنات کی ایک جماعت قریب سے گزری,
بلکہ اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کا رخ ادھر کر دیا کہ جاؤ اور کلام سنو ہمارے رسول کا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ. اور جبکہ ہم نے رخ کر دیا تھا آپ کی طرف جنات میں ایک جماعت کا کہ وہ قرآن سنے. فَلَمَّا حَضَرُوهُ, جب وہ وہاں پر پہنچے, قَالُوا أَنصِتُوا, تو فوری اثر ان کا یہ تھا کہ ان کا چپ رہو, خاموشی سے سنو. یہ وہی بات ہے جو ہم پڑھ چکے سورہ اعراف میں, اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا, جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو پوری توجہ سے اس کو سنو اور خاموش رہو, بات نہ کرو. فلما قضی ولوا الی قومہم, جب وہ آپ نے وہ قرآت مکمل کر لی اپنی, تو پھر وہ اپنی قوم کی طرف لوٹ گئے. منذرین, خبردار کرنے کے لیے. جو نوٹ کرنے والی بات ہے یہاں پر, چونکہ یہ اس پورے سلسلے میں وہ انفرادی سے اجتماعی توحید تک آنے کے لیے درمیانی مرحلہ دعوت کا ہے, اس دعوت کی ایک مثال دی جا رہی ہے کہ کچھ جنات نے صرف ایک مرتبہ حضور سے قرآن سنا ہے اور وہ قرآن کے اور اسلام کے داعی بن گئے. ایک وہ لوگ ہیں جو دن رات سنتے ہیں اور ان کے اندر کوئی اکساہٹ عمل کے لیے پیدا نہیں ہوتی, معلوم ہوا کہ سن ہو چکے ہیں, دل سخت ہو چکے ہیں. ثم قست قلوبکم فہی کالحجارۃ او اشد قسوۃ, ایک مرتبہ انہوں نے قرآن سنا ہے صرف. قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ, جا کر انہوں نے اپنی قوم سے کہا, جنات سے, اے ہماری قوم, ہم نے سنا ہے کتاب کو جو نازل کی گئی ہے موسیٰ کے بعد, مصدقا لما بین یدیہ, ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے, یہدی للحق, وہ حق کی طرف ہدایت دے رہی ہے, وہ الی طریق مستقیم, اور سیدھے راستے کی طرف ہدایت دے رہی ہے. یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ اصل میں جب بھی وحی آتی ہے تو چونکہ ان پر کوئی بندشیں لگتی ہیں, تو ایک خیال یہ بھی ہے کہ وہ خود تلاش میں تھے کہ یہ جو بندش لگی ہوئی ہے تو کہاں وحی کا نزول ہو رہا ہے, اور وہ اسی میں چکر لگا رہے تھے کہ وہ وہاں پہنچ گئے حضور کے پاس. جیسے حضرت سلمان فارسی کو اللہ نے پہنچا دیا حضور کے قدموں میں کتنے لمبے سفر کے بعد, ایسے ہی ہو سکتا ہے کہ یہ صدیقین ہوں جنات میں سے کہ جو خود متلاشی تھے حق کے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ, اے ہماری قوم کے لوگوں, قبول کرو اللہ کی طرف پکارنے والے کی پکار کو, لبیک کہو, اس کو قبول کرو. یہیں سے یہ ثابت ہوا کہ جنات میں کوئی انبیاء اور رسول نہیں ہے, بلکہ وہ بھی جو انسانوں میں سے نبی اور رسول آئے ہیں انہی کے پیروکار, انہی کے متبعین, اور انہی پر ایمان لانے والے تھے جو بھی ان میں سے ایمان لائے. عجیب داعی اللہ و آمنوا به. اب چونکہ یہ مضمون جو ہے بہت تفصیل سے آئے گا, پوری ایک سورہ جن ہے قرآن مجید میں 29 پارے میں, تو وہاں تفصیل سے آ جائے گا, لیکن یہاں پہ اس واقعے کو اس حوالے سے کہ وہ ایک مرتبہ قرآن سننے کے بعد حضور سے اس قرآن کے بھی داعی بن گئے, اسلام کے بھی داعی بن گئے. عجیب داعی اللہ و آمنوا به یغفر لکم من ذنوبکم, اللہ تعالیٰ بخش دے گا تمہارے گناہوں کو, و یجرکم من عذاب علیم, اور تمہیں نجات دے دے گا عذاب علیم سے. وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ, اور جو اللہ کی طرف بلانے والے کی پکار پر لبیک نہیں کہتا, فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ, وہ اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکے گا زمین میں, یعنی کہ بھاگ کر نہیں چھپ سکے گا اللہ کی پکڑ سے. وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءُ, اور نہ ہی اس کے لیے کوئی پشت پناہ ہوں گے, مددگار ہوں گے, جو اسے اللہ کے عذاب سے, اللہ کی پکڑ سے بچا سکے. أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, یہ لوگ سب کے سب جو ہے کھلی گمراہی کے اندر ہیں. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض لم یعی بخلقہن, تو کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں کہ وہ ہستی جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا فرمایا اور جو کچھ ان کے مابین ہے, وہ ان کے پیدا کرنے سے, ان کی تخلیق سے ہار نہیں گیا, تھک نہیں گیا, عاجز نہیں آ گیا ہے کہ اب وہ دوبارہ پیدا نہ کر سکے. یہ وہی آگے چل کر پڑھیں گے سورہ قاف میں, افعینا بالخلق الاول, کیا پہلی مرتبہ پیدا کرنے کا جو معاملہ تھا اس نے ہمیں ایگزاسٹ کر دیا, ہماری کریٹو جو انرجی ہے وہ ختم ہو گئی؟ نہیں, ہم تو اس سے کوئی عاجز نہیں آئے ہیں, ہماری تو خلاقی قوت خلاقی جو ہے ہماری جو کی تو موجود ہے. لم یعی بخلقہن, وہ ان کو بنا کر کوئی تھک نہیں گیا ہے اور اس کی ایگزاسٹ نہیں ہو گئی ہے انرجی. بقادر علی یحیی الموتا, کیا وہ اس پر قادر نہیں ہوگا کہ مردوں کو زندہ کر دے؟ بلا انہ علی کل شئ قدیر, کیوں نہیں, وہ تو ہر چیز پر قادر ہے. ویوم یعرض الذین کفروا علی النار, اور جس روز پیش کیے جائیں گے یہ کافر آگ پر, الیس ھذا بالحق, کہا جائے گا یہ ہے حقیقت یا نہیں, تم کہتے تھے دھونس ہے, ایسے نکوسلا ہے. قالوا بلا وربنا, کہیں گے کیوں نہیں, ہمارے رب یہ حق ہے. قال فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون, اللہ فرمائے گا تو چکھو عذاب کا مزہ اپنے کفر کی پاداش میں.
آخر میں وہی فصبر کما صبر اول العزم من الرسل، تو اے نبی آپ صبر کیجئے جیسے کہ صبر کرتے رہے ہمارے تمام باہمت رسول آپ سے پہلے جو آئے. ویسے تو یہ کہ ہر رسول باہمت تھا، لیکن یہ کہ اول العزم من الرسول خاص طور پر شمار کیے جاتے ہیں پانچ یا میکسیمم سات حضرات. پانچ میں حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو سورہ شورا کی آیت میں بھی آئے تھے، شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. یہ ہے اول العزم من الرسل. البتہ کچھ حضرات ان میں حضرت ہود اور حضرت صالح کو بھی شامل کرتے ہیں، تو یہ گویا کہ سات اول العزم من الرسل ہیں. تو فصبر کما صبر اول العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، اور جلدی نہ مچاؤ ان کے لیے. اب دیکھیے اس بات کو نوٹ کر لیجئے، میں اس کو وضاحت کر چکا ہوں کئی مرتبہ، کہ یہ جو گروپ ہے سورتوں کے جو اب پڑھ رہے ہیں ہم اس وقت، جس کی آخری سورت یہ احقاف ہے، یہ سورتیں نازل ہوئی ہیں درمیانی چار سال کا عرصہ جو ہے، یعنی یہ چھ گروپ جو ہیں مکی سورتوں کے، اس لیے کہ ساتویں گروپ میں تو صرف سورہ فاتحہ ہے اکیلی، باقی جو سات گروپ ہیں مکی مدنی سورتوں کے ان میں سے مکی سورتوں کے اصل گروپ بنتے ہیں چھ. پہلے دو آخری چار سالوں میں داخل ہوئے ہیں، سورہ انعام، سورہ اعراف، اور اس کے بعد سورہ یونس سے لے کر اور سورہ مومنون تک، سوائے سورہ ہجر کے کہ یہ ابتدائی چار سالوں کی سورت تھی جس کو وہاں شامل کیا گیا. اس کے بعد جو چلا سلسلہ، پھر یہ آٹھ سورتیں تھیں سورہ نور اور سورہ احزاب کے مابین، اور تیرہ سورتیں تھیں کہ جو پھر سورہ احزاب کے بعد سے چلی ہیں اور یہاں سورہ احقاف پر ختم ہو جائیں گی. یہ جو دو گروپ ہیں سورتوں کے، یہ ہیں وہ کہ جو درمیانی چار سالوں میں نازل ہوئی ہیں، اگرچہ ان میں بھی سورہ صاد یہ ذرا مختلف ہے، اور اس میں بھی ایک سورہ شعراء جو ہے وہ مختلف ہے. یہ دو سورتیں جو ہیں ابتدائی دور کی. اب جو آگے چلے گا معاملہ، پھر مدنیات آ رہی ہیں، تین مدنی سورتیں، پھر سلسلہ وہ ہے جو ابتدائی چار سال کی سورتیں، چھوٹی سورتیں، چھوٹی چھوٹی آیتیں، بڑا حسین انداز ان کا، تو وہ قرآن مجید کا حسین ترین حصہ ہے. تو چونکہ یہ درمیانی چار سالوں کی صورتیں، اس میں حضور سے کہا جا رہا ہے جلدی نہ کیجئے، مسلمانوں سے بھی کہا جا رہا ہے ابھی درگزر کیجئے، ابھی ان کی مخالفت کا جو بھی کہہ رہے ہیں سن لیجئے، برداشت کر لیجئے، وقت آئے گا جب ہم انہیں پکڑ لیں گے، لیکن ابھی جلدی نہ کیجئے. فصبر کما صبر اول العزم من الرسل ولا تستعجل لهم، جلدی نہ کیجئے. کأنهم یوم یرون ما یوعدون، تو جیسے جب یہ دیکھیں گے وہ چیز جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، تو یوں محسوس کریں گے لم یلبثوا الا ساعة من نهار، کہ وہ دن کے ایک گھنٹے ایک گھڑی رہے تھے اور کچھ بھی نہیں. یہ وقت تو ایسے گزرنے کے بعد معلوم ہوتا ہے، بچپن کے واقعات معلوم ہوتے ہیں جیسے کل کے واقعات ہیں. تو یہ وقت جب گزرتا ہے تو تم پر بھاری گزر رہا ہے، تم پر مصیبتیں آ رہی ہیں، استہزاء ہو رہا ہے، تمسخر ہو رہا ہے. جب وقت گزر جائے گا تو ان لوگوں کو یہ معلوم ہوگا کہ ہم صرف ایک گھنٹے یہ چند گھڑی رہے. بلاغ، یہ ابلاغ ہے، پہنچا دینا ہے. اس کا در حقیقت مقصد کیا ہے؟ کہ ان پر اتمام حجت قائم ہو جائے. فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ، تو ہلاک تو وہی کیے جائیں گے، عذاب تو انہی کو دیا جائے گا کہ جو فاسق لوگ ہوں گے، نافرمان ہوں گے، سرکش ہوں گے. یہاں یہ تیرہ سورتیں سورہ احزاب سے شروع ہوئی تھی اور یہاں ختم ہوئی ہیں. یہ گویا کہ پانچواں گروپ تھا سورتوں کا، اور اس پانچویں گروپ کی یہ مدنیات اب تین ہیں، سورہ محمد، سورہ فتح، سورہ حجرات. سورة محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم. یہ سورت اس اعتبار سے بڑی عجیب ہے، بڑی ہی منفرد ہے، اس کا اپنا سٹائل ہے، اس سٹائل کی کوئی سورت پورے قرآن میں نہیں. اور وہ یہ ہے کہ عام طور پر آپ دیکھتے ہیں قرآن مجید میں آیت ختم ہوتی ہے تو کوئی اللہ کی دو صفات پر، وہو الغفور الرحیم، وہو العزیز الحکیم، کوئی صفات ہوں گی، کوئی اللہ کے اسماء ہوں گے. یہاں نہیں، سورت میں بالکل ابرپٹلی شروع ہو رہی ہے، کوئی تمہید نہیں، کوئی حروف مقطعات نہیں، کوئی اللہ تعالیٰ کی تحمید اور حمد اور کوئی تسبیح، کچھ نہیں، سیدھی سیدھی بات. اور ہر آیت بالکل ابرپٹلی ختم ہوتی ہے، اگرچہ اس میں ردم ہے لیکن یہ کہ وہ ردم اپنی نوعیت کا ہے. اور یہ سورت نوٹ کر لیجئے کہ یہ نازل ہوئی ہے غزوہ بدر سے متصلن قبل، اس اعتبار سے اس کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ سورہ بقرہ کا ضمیمہ ہے. سورہ بقرہ وہ سورت ہے کہ ہجرت کے بعد سے لے کر جتنا قرآن نازل ہوا ہے غزوہ بدر تک، وہ تقریباً جمع کیا گیا ہے سورہ بقرہ میں. اس کو علیحدہ کیوں کیا گیا، اس کی کیا حکمت ہے، اور یہ حصہ جو ہے یہاں پر لا کر اس لیے جوڑا گیا ہے کہ ان دو سورتوں کو جوڑا بنایا گیا
کہ حضور کی جو دعوت اور تحریک تھی اس کا جو آخری مرحلہ تھا قتال کا، تو قتال کے مرحلے کے آغاز کا اعلان اس صورت میں ہے، اور اس کا اختتام جس میں کہ فتح کی تمہید ہو گئی وہ ہے سورۃ الفتح۔ تو قتال کا آغاز یہ سورۃ القتال، اس کا نام سورۃ محمد بھی ہے اور سورۃ قتال بھی ہے، اس کا نام، اس کا نام ہی یہ ہے کہ چونکہ منافق یہ کہتے تھے ابتدا میں جب مدینہ کے ابتدائی دور تھا کہ یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ محمد خود ہی اپنے طور پر یہ معاملہ کر رہے ہیں اور ایڈونچرس روٹ اختیار کر لیا ہے، اور خامخواہ جو ہے معلوم ہو رہا ہے کہ وہ ایک ٹکراؤ مول لے رہے ہیں، قرآن میں تو اس طرح کی بات ابھی نہیں آئی ہے، لولا انزلت سورۃ، کیوں نہیں کوئی سورۃ نازل ہو جاتی، تو پھر گویا کہ حجت کے لیے یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سورۃ بھی نازل فرما دی، تو یہ سورۃ القتال کہلاتی ہے اور سورۃ محمد بھی اس کا نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ غزوہ بدر سے متصل القبل، اور پھر وہ جب صلح حدیبیہ ہو گئی تو انا فتحنا لک فتحا مبینا، اسے اللہ نے قرار دیا فتح مبین، تو گویا کہ وہ اس جو بھی اندرون ملک عرب جو جد و جہد تھی وہ گویا کہ کامیابی کے مرحلے تک پہنچ گئی، تو ان دونوں کو یکجا کر دیا گیا۔ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم، جن لوگوں نے کفر کیا اور وہ اللہ کے راستے سے رکے بھی اور روکتے بھی رہے، صدہ یا سدو فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے، خود رکنا دوسروں کو روکنا، اضل اعمالہم اللہ تعالیٰ نے ان کے تمام اعمال اکارت کر دیے۔ دو معنی اس کے ہیں، ایک تو ان کی ساری جد و جہد ناکام ہو گئی، محمد رسول اللہ کی دعوت کا وہ سلسلہ روک نہیں سکے، وہ دعوت بڑھی، ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر مکے میں اس کو انہوں نے پوری طرح پنپنے کا موقع نہیں دیا تو اللہ نے ایک اور جگہ جا کر اس کے لیے مرکز فراہم کر دیا اور وہاں وہ پنپ گئی، اور ایک یہ بھی کہ یہ لوگ بھی تو آخر کچھ نہ کچھ تو نیکی کے اعمال کرتے تھے نا، حاجیوں کی خدمت کرتے تھے، یہ ہم سورہ توبہ میں پڑھ آئے ہیں، لہذا کہا ان کے سارے اعمال ہبت ہو گئے جب انہوں نے کفر کیا، اور جب حضور آ گئے، حضور کی بعثت سے پہلے پہلے ان اعمال کی کوئی قدر ہو سکتی تھی، اس لیے کہ ان کے سامنے پورے دین کی حق کی دعوت تو آئی نہیں تھی، تو جو بھی نیکی کے کام کرتے تھے، غریبوں کو کھانا کھلا دیا، حاجیوں کی خدمت کر دی، پانی پلا رہے، سقایا ہے، یہ ہے، لیکن یہ کہ اب جب کہ حضور کے آمد کے بعد انہوں نے کفر کیا تو پھر اب ان کے وہ تمام اعمال حقارت ہو گئے، اس لیے کہ اس کفر کے ساتھ ان کی یہ کوئی نیکی جو ہے اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہو سکتی، تو دونوں معنی اس کے ہیں، ان کی ساری جد و جہد ضائع ہو گئی، راستہ روکنے میں ناکام رہے۔ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالہم، والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور وہ لوگ جو ایمان لائے جو نیک عمل کیے، وآمنوا بما نزل علی محمد، اور جو ایمان لائے اس پر جو محمد پر نازل کیا گیا، یہی سے اس کا نام سورہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ الحق من ربہم، اور وہ یقین الحق ہے ان کے رب کی طرف سے، کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم، اللہ نے ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دیا اور ان کے تمام معاملات اور حالات کو درست کر دیا۔ ذالک بأن الذین کفروا اتبعوا الباطل، یہ اس لیے کہ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے باطل کا اتباع کیا، باطل کی پیروی کی، وأن الذین آمنوا اتبعوا الحق من ربہم، اور جن لوگوں نے جو ایمان لائے انہوں نے اپنے رب کی طرف سے آنے والے حق کی پیروی کی، ذالک یضرب اللہ للناس امثالہم، اسی طرح اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے ان کی مثالیں بیان کر دیتا ہے۔ اب اس سورت کی اہم ترین آیت آ رہی ہے اور مشکل ترین بھی ہے، اس کے سمجھنے میں بہت دقت ہوئی ہے لوگوں کو۔ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا، اب چونکہ یہ قتال کی صورت ہے، اب بڑھ بھیڑ ہوگی تو اب اس میں کیا پالیسی کیا ہوگی، یہ جنگ کب تک جاری رہے گی، اس کے کیا مراحل آئیں گے، اس میں کیا کیا کچھ کیا جا سکتا ہے، تو ایک آیت ہے بہت پروفاؤنڈ، فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ، جب تمہاری مٹ بھیڑ ہو جائے کافروں سے تو مارنا ہے گردنوں کا، یعنی گردنیں مارو، اس میں اب کوئی تمہیں جھجک نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی نیکی کے خلاف کام ہے گردنیں مارنا اور لوگوں کی گردنیں اڑانا، اب یہ دور جو ہے اس دعوت کا وہ آ گیا ہے، وہ دعوت کا دور تھا جس میں بھکشو بننے کی تمہیں تلقین دی گئی تھی کہ لوگ تمہیں گالیاں دیں تم انہیں دعائیں دو، وہ پتھر مارے تم پھول پیش کرو، وہ دور ختم ہو گیا، اب یہ دعوت جو ہے ایک نئے دور میں داخل ہو چکی ہے۔ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشَدُّوا الْوَثَاقَ، یہاں تک کہ جب انہیں تم خود کچل لو تو پھر انہیں قیدی بھی بنا سکتے ہو، باندھ لو، مطلب یہ کہ جب تک پوری طرح کچلا نہ جائے قیدی بنا لینا یہ خلاف مصلحت ہوگا، قیدی بناؤ گے وہ فدیہ دے کر چھوٹ جائیں گے، وہ پھر جنگ کرنے آئیں گے، یہی تھی وہ بات کہ جس کے اوپر سورہ انفال میں آ چکا ہے اللہ تعالیٰ نے اظہار ناراضگی فرمایا کہ ابھی تو وہ اسخن تو موہم کا حق تو ادا نہیں ہوا تھا، تو یہ جو 70 قیدی آپ نے چھوڑ دیے اور پیسے لے کر یا فدیہ لے کر، ظاہر بات ہے کہ وہ تقویت کا ذریعہ بنے کفر کا، اور وہ اگلے ہی سال جو ہیں وہ ایک جمعیت بن کر آ گئے، تو یہاں ہے اسخن تو موہم، جب تم انہیں خوب کچل لو، معلوم ہو کہ سانپ کے اندر اب وہ جو ہے دم نہیں رہا ہے، اب یہ واقعی کچلا جا چکا ہے، تب ان کو قیدی بناؤ۔
اور فعما من باد و اما فدان حتیٰ تدا الحرب اوزارہا، یہاں اصل میں تقدیم و تاخیر ہے، جملہ یوں بنے گا حتیٰ تدا الحرب اوزارہا فعما من باد و اما فدان، فعما من باد و اما فدان، پھر یہ کہ جب یہاں تک ہو جائے کہ جنگ بالکل اپنے ہتھیار ڈال دے، معلوم ہو کہ جنگ اب ختم ہو گئی، پہلا مرحلہ یہ ہے کہ جنگ شروع ہوئی ہے اور اس دشمن کی قوت کچھ نہیں جا چکی ہے، اب ان کے قیدی بنا سکتے ہو، قیدی بنا دو اور پھر یہ کہ انہیں فدیہ لے کر بھی چھوڑ سکتے ہو، جو بھی کرو رکھو، لیکن اب اس کے بعد بھی جبکہ پھر جنگ بالکل فائنلی ختم ہو جائے، معلوم ہو جائے کہ اب کفر نے سرنڈر کر دیا، اب اس کے اندر طاقت نہیں ہے کہ دوبارہ وہ مقابلے پر آ سکے، فَإِمَّا مَنَّنْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَانْ، اب چاہو تو ان قیدیوں کو احسان بھر کر چھوڑ دو، تب بھی کوئی نقصان نہیں، اس لیے کہ اب ان میں حوصلہ نہیں ہے، وہ دوبارہ پلٹ کر نہیں آ سکتے، اور چاہو تو فدیہ لے کر چھوڑ دو۔ تو گویا کہ تین سٹیجز کے اندر یہ بات آئی تھی، لیکن چونکہ اس میں ظاہر بات ہے کہ اس میں ججمنٹ تو تھا نا رسول کا، کہ آیا اسکن تو منہ والی بات ہو گئی ہے یا نہیں ہو گئی، یہ ججمنٹ کا معاملہ ہے، لہذا وہاں کہہ دیا گیا تھا اگر یہ آیت پہلے نازل نہ ہو چکی ہوئی ہوتی تو جو کچھ آپ لوگوں نے کیا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکڑ سخت ہوتی، لیکن ججمنٹ تو آپ کو چھوڑ دیا گیا تھا، اگر آپ نے یہ سمجھا کہ واقعتاً جو ان کی طاقت کو کی کچھ نہیں جا چکی ہے اور آپ نے ان کو قیدی بنا لیا تو ٹھیک ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے، ابھی ان کی طاقت کچھ لی نہیں گئی، ابھی قریش میں بہت دم ہے، آپ نے قبل از وقت اس کا اقدام کر لیا کہ ان کو قیدی بنا لیا، گویا کہ رائے وہی صحیح تھی جو حضرت عمر فاروق نے دی تھی کہ ان سب کو قتل کیا جائے اور ان کی گردن جو ان کا قریب ترین رشتہ دار ہم میں سے وہ خود اپنے ہاتھ سے مارے، یہ صورت تھی جو حضرت عمر کی رائے تھی، اور یہ اسی رائے کی تسلیم ہوئی پھر بعد میں، اور حضور کی اور حضرت ابوبکر کی رائے بریکٹڈ تھی، اور اس پر جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس پر جو ہے وہ گرفت ہوئی ہے۔ ذالک، یہ تم نے سن لیا، ولو یشاء اللہ لانتصر منہم، اور دیکھو اگر اللہ چاہتا تو خود ہی ان سے انتقام لے لیتا، تمہیں تکلیف نہ دیتا، کفار کو آنے واحد میں ختم کر دے اسلام اللہ تعالیٰ، اور تمہیں جنگ میں آنے کی جو ہے ضرورت ہی نہ ہو، لیکن ولیکن میں یب لوں گا بعض اکم میں بعض، یہ اللہ تعالیٰ تم نے بعض کو بعض کے ذریعے سے آزماتا ہے، کیسے پتہ چلتا کس میں کتنی استقامت ہے، کس میں کتنا صبر ہے، کون کتنا اپنے قریب ترین رشتہ داریوں کے اوپر بھی تلوار چلا سکتا ہے۔ حضرت ابو بکر سے ان کے بیٹے نے کہا، عبد الرحمٰن ابن ابی بکر نے، وہ کافروں کی طرف سے آیا تھا لڑنے کے لیے بدر میں، کہ ابا جان آپ بدر میں میری زد پر آ گئے تھے لیکن میں نے آپ کے ساتھ رعایت کی تھی، حضرت ابو بکر نے فرمایا بیٹے تم نے اس لیے رعایت کی کہ تم باطل کے لیے لڑ رہے تھے، اگر تم میری عزت پر آ جاتے کبھی نہ چھوڑتا، تو یہ بات ہے۔ تو یہ کیسے پتا چلا کس کے اندر وہ کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کا تعلق اتنا قوی ہو چکا ہے کہ باقی سارے رشتے اس کے جو ہے وہ معبود کے درجے میں ہو چکے اگر وہ اس کے مخالف کھڑے ہو جائے، تو یہ تو اصل میں اس سارے امتحان میں سے گزر کر ہی پتا چلتا ہے، ہو از ہو اینڈ واٹ از واٹ۔ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَٰكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ والذین قتلوا فی سبیل اللہ فلن یضل اعمالہم، اور جو لوگ بھی اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ضائع کرنے والا نہیں ہے، سیہدیہم ویصلح بالہم، اللہ تعالیٰ ان کو راہ دے گا، سیدھی راہ سے جنت میں ان کے آخری مقام تک پہنچائے گا اور ان کے تمام معاملات کو درست کر دے گا، ویدخلہم الجنۃ عرفہا لہم، اور انہیں اس جنت میں داخل کرے گا کہ جس کو اس نے پہلے ہی پہچان کروا دی ہے کہ جنتوں میں کیا کیا ہونا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اے ایمان کان کھول کر سن لو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم جما دے گا، اگر تم خود اللہ کی مدد نہیں کرتے، کونو انصار اللہ کی پکار پر لبیک نہیں کہتے تم، بلکہ اس کے باغیوں سرکشوں اس کے مخالفوں اس کے دشمنوں کے ساتھ سازگار رکھتے ہو دوستیاں کرتے ہو، تو پھر ظاہر بات ہے کہ اللہ تمہاری مدد کس لیے کرے گا۔ ان تنصر اللہ، جیسا کہ میں نے بارہا کہا اس دوران میں کہ یہ ٹو وے ٹریفک ہے، ون وے ٹریفک نہیں ہے، دو طرفہ معاملہ بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہے، فذکرونی اذکرکم، مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا، حدیث میں آتا ہے میرا بندہ میری طرف بارش بھر آتا میں ہاتھ بھر آتا ہوں، وہ چل کر آتا میں دوڑ کر آتا ہوں، لیکن تمہارا رخ ہی ادھر ہو اور میں تمہارے پیچھے پیچھے آؤں یہ نہیں ہوگا، یہ معاملہ جو ہے یہ اس کی توقع نہ رکھو، تم میری مدد کرو میں تمہاری مدد کروں گا۔ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم والذین کفروا فتعسًا لهم وأضل أعمالهم، اور جنہوں لوگوں نے کفر کیا ہے تو ان کے لیے تو پھر اب ہلاکت ہے اور بربادی ہے، اور ان کے تمام اعمال جو بھی انہوں نے حق کا راستہ روکنے کے لیے کیے وہ بھی ضائع ہوئے بھٹک گئے، اور جو کوئی نیکیاں پہلے انہوں نے اپنی دل کی تسلی کے لیے
وہ شراب جس کو قرآن مجید کہتا ہے، کوئی شراب جو بنا رکھے تھے وہ خیالی نے کیا، وہ بھی ختم ہوئے۔ ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ فاحبط اعمالہم، یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے ناپسند کیا اس شے کو جو اللہ نے نازل فرمائی، تو اللہ نے ان کے تمام اعمال ضائع کر دیے۔ افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم دمر اللہ علیہم، تو کیا انہوں نے زمین میں سفر نہیں کیا کہ یہ دیکھتے کہ کیا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، یہ قوم عاد اور ثمود اور یہ سب اسی جزیرہ نما عرب کی قومیں تھیں۔ دمر اللہ علیہم، اللہ تعالیٰ نے ان کو اکھاڑ پھینکا، ولی کافرین امثالھا، اور آئندہ کے کافروں کے لیے بھی ایسی مثالیں ہوں گی۔ ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لہم، یہ اس لیے کہ اللہ مولا ہے اہل ایمان کا، حمایتی ہے، پشت پناہ ہے، اور ان کافروں کا کوئی مولا ہے ہی نہیں۔ بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ غزوہ احد میں جب مسلمانوں کو عارضی شکست ہوئی ہے تو اس وقت ابو سفیان نے نعرہ لگایا، لنا عزا ولا عزا لکم، پہلے تو اس نے نعرہ لگایا تھا اعلی حبل، حبل کی جائے ہو، تو حضور نے فرمایا جواب دو انہیں، اللہ عز و جل، حبل کوئی شے نہیں، اللہ ہی بلند و بالا ہے، باعزت ہے۔ پھر انہوں نے کہا لنا عزا ولا عزا لکم، ہماری تو ایک دیوی ہے عزا، اس نے ہماری مدد کی ہے، تمہارا کوئی عزا ہے ہی نہیں تو تمہیں کون مدد کرتا؟ تو حضور نے فرمایا جواباً کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا، یہ وہی آیت ہے، اللہ مولانا ولا مولا لکم، ذلک بان اللہ مولا الذین آمنوا وان الکافرین لا مولا لہم، ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکلون الانعام، اللہ تعالیٰ داخل کرے گا اہل ایمان کو جنہوں نے نیک عمل کیے ان باغات میں جن کے دامن میں نہریں بہتی ہیں، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں، تمتع کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، جیسے یہاں اور چوپائے بھی چل رہے ہیں، من نار و مسول لہم، لیکن بالآخر ان کا ٹھکانہ تو آگ ہے، جیسے بکری کو آپ چرا رہے ہیں لیکن پتہ ہے کہ اس کا اصل ٹھکانہ چھری ہے جو کبھی اس کے سر پر، اس کی گردن پر پھرنے والی ہے۔ وَقَائِي مِن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ، اور اے نبی کتنی ایسی بستیاں تھی ہیں اور رہی ہیں، یہ جو شداد کا جو قلعہ تھا، جو قوم عاد کا بادشاہ تھا، بہت بڑا شداد، اور اب وہ نظر بھی آ گیا ہے، اس صحرا کی تہ کے اندر موجود ہے وہ، تو ایسے بڑے بڑے شہر آباد ہوئے تھے، عاد جو ان کے ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، ایسے اونچے اونچے ستون والی عمارتیں بنائیں، اے نبی یہ جو بستی جس سے آپ نے، جس نے آپ کو نکال دیا ہے، مکے والے، ان کے پاس تو وہ طاقت ہی نہیں ہے، نہ وہ سطوت ہے، نہ شوکت ہے، نہ قوت ہے، اہلکناہم، ہم نے ان کو ہلاک کیا تھا، تو یہ کس کھیت کی بولی ہے، فلا ناصر لہم، تو اب ان کے لیے بھی کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ اب ذرا یہ چلیے 16 آیت پر، اب یہاں منافقین کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے، وہی ساری اصل اس سورت کے نزول کا جو ہے، یوں سمجھیے کہ سبب نزول جو ہے وہ تو وہی ہے کہ وہ انکار کر رہے تھے، پاؤں پٹخ رہے تھے، اپنے ڈریگنگ دیئر فیٹ، وہ جنگ کی طرف نہیں جانا چاہتے تھے، کانہم یساقون الی الموت، ایسے معلوم ہوتا جیسے انہیں زبردستی موت کی طرف دھکیلا جا رہا ہو۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ، ان میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو بڑی توجہ سے آپ کی بات سنتے ہیں، حتیٰ اذا خرجوا من عندك، یہاں تک کہ جب آپ کے پاس سے جاتے ہیں، قالوا للذین اوتوا العلم، تو یہ کہتے ہیں ان لوگوں سے کہ جنہیں علم دیا گیا۔ اب یہ یہاں دو مراد ہو سکتے ہیں، اہل ایمان ہی میں سے اہل علم، اور اہل کتاب اہل علم جو وہاں موجود تھے۔ ماذا قال آنفا، یہ آج کیا کہہ دیا رسول نے، یعنی ان کے دلوں میں دغدغے پیدا ہوتے ہیں، بجائے اس کے صاحب ایمان جو ہوتے ہیں حقیقت میں، ان کے تو ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، وہ اس سے خوش ہوتے ہیں کہ نئی وحی آئی ہے، نیا حکم، ان کے جو ہے دغدغا جو ہے اس میں اضافہ۔ ماذا قال آنفا، یہ کیا اس شخص نے کہہ دیا، نئی بات کہہ دی۔ اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں پر اللہ نے مہر کر دی ہے، طبعوا احواہم، اور وہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں۔ والذین اهتدوا زادہم ہدى، اور جن لوگ جو لوگ ہدایت پر ہوتے ہیں تو وہ وحی جو آتی ہے اس سے تو ان کے اندر ہدایت میں اضافہ ہوتا ہے۔ وآتاہم تقواہم، اللہ تعالیٰ انہیں اور ان کا تقویٰ جو ہے بڑھاتا ہے۔ فہل ينظرون الى الساعه، تو کیا کس چیز کے منتظر ہیں، یہ قیامت کے، ان تاتيهم بغتتا، کہ وہ آج ہم کے ان پر اچانک، فقط جا اشراتها، تو اس کی نشانیاں تو آ گئی ہیں۔ اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ سب سے بڑی نشانی جو ہے قیامت کی، وہ حضور کی بعثت ہے۔ حضور نے فرمایا انما بعثت انا والساعه هاتين، کہاتین، مجھے جو اللہ نے مبعوث کیا ہے تو قیامت کے اور میرے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے، جیسے یہ دو انگلیاں جڑی ہوئی ہیں، اس لیے کہ میں آخری رسول اور کوئی رسول نہیں آنا، تم آخری امت، انا آخر المرسلین وانتم آخر الامم،
اب جو ہے بس قیامت ہی ہے کہ جو آنے والی. تو سب سے پہلی سب سے بڑی علامت جو قیامت کے قرب کی ہے وہ خود حضور کی بعثت ہے. فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ, تو پھر جب وہ قیامت آ دھمکے گی تو پھر ان کا نصیحت اخذ کرنا ان کے کس کام آئے گا. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ, تو جان لو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ, اور اپنی کوتاہیوں پر استغفار کرو. اب یہ مقام جو ہے بڑا نازک ہے کہ حضور سے خطاب کیا جا رہا ہے, حضور کا ذنب کیا ہے, کیا کوتاہی ہے. یہ حدیث پر گفتگو کرتے ہوئے بھی زبان جو ہے لڑکھڑاتی ہے, لیکن اگلی صورت میں سورہ فتح میں پھر اور کھل کر یہ بات آئے گی. تو اصولی طور پر سمجھ لیجئے کہ گناہ اور نیکی اور تقوی اس کے مختلف جو مدارج ہیں وہ مختلف لوگوں کے اعتبار سے مختلف ہیں. کسی شخص کا مقام بہت بلند ہے, ذرا سی کمی اس کے اعتبار سے گناہ ہو جائے گی. جو لوگ رہتے یہاں پر ہیں وہ ذرا سے بھی اونچے ہو گئے تو بڑا گویا کہ انہوں نے تیر مار لیا ہے. تو اس حوالے سے یہ جو کہا جاتا ہے کہ حسنات الابرار سیئات المقربین, ابرار اور مقربین, مقربین جو اللہ کے مقربین بارگاہ, ابرار جو نیک لوگ ہیں, نیک لوگوں کی جو حسنات ہوتی ہیں وہ مقربین کے لیے سیئات شمار ہو جاتی ہیں. تمہارے مقام سے یہ فروتر ہے, تمہارا مقام تو کچھ اور ہے, تمہارا مقام بہت بلند ہے. اس اعتبار سے کہیں کوئی کسی طرح کی کوئی کوتاہی جو ہے, کوتاہی اس مقام کے اعتبار سے, عام لوگوں کے اعتبار سے نہیں. اسی لیے حضور فرماتے ہیں انہ لا یغان علی قلبی و انی لاستغفر اللہ فی کل یوم 70 مرتا, کہیں 100 مرتبہ بھی آیا ہے, میں 100 مرتبہ, 70 مرتبہ ہر دن اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں. واستغفر لذنبک وللمؤمنین والمؤمنات, اور اہل ایمان مردوں کے حق میں بھی اور اہل ایمان عورتوں کے حق میں بھی استغفار کیجئے. واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم, اور اللہ ہی کو معلوم ہے جہاں تمہارا ٹھکانہ بننے والا ہے اور جہاں سے تمہاری بازگشت ہوگی. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ, اب یہ آ گئی وہ بات, اور یہ کہہ رہے تھے اہل ایمان, اور جیسا کہ میں عرض کر چکا منافقوں کو بھی قرآن مجید میں اہل ایمان ہی کہا گیا ہے, اس لیے کہ وہ بھی مسلمان تھے. اور یہ بات اہل ایمان کہہ رہے ہیں لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ, تو سورت کیوں نہیں نازل ہوئی. فَإِذَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ, اور جب سورت محکم نازل کر دی گئی, وہ ذکر فی القتال, اور قتال کا اس میں حکم آ گیا. رأيت الذين في قلوبهم مرض, تو تم دیکھتے ہو ان لوگوں کو جن کے دلوں میں روگ ہے. ينظرون إليك, وہ آپ کی طرف ایسے دیکھ رہے ہیں. نظر المغشی علیہ من الموت, جیسے دیکھتا ہے وہ شخص جس کے اوپر کے موت کی غشی تاری ہوتی ہے. کیونکہ انہیں جان پیاری تھی, مال پیارا تھا, اب یہ خطرہ ہے, اب جنگ کا معاملہ آ گیا ہے, ایمان کا اعلان کر چکے ہیں, بات ماننی پڑے گی, جانا پڑے گا, اور کیا پتہ جو جائے وہ واپس آئے کہ نہ آئے, جو جا رہا ہے وہ واپس نہ آنے کا رسک تو لیتا ہے. تو اب انہیں ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے ہم پہلے پڑھ چکا ہے, ہم ساکون الی الموت, جیسے کہ انہیں موت کی طرف دھکیلا جا رہا ہے. تو ان پر موت کسی غشی تاری ہو رہی ہے, ان کی آنکھیں جو پتھرا رہی ہیں. فاولا لہم, تو افسوس ہے ان پر اور ہلاکت ہے ان کی. طاعت و قول معروف, اطاعت کرنی چاہیے اور صحیح مشورہ دینا چاہیے, یہ ہے کہ جو اہل ایمان کا صحیح طرز عمل ہونا چاہیے, صحیح بات اور اطاعت. کہیں اگر حضور کی کسی بات سے اختلاف بھی ہے تو صحابہ نے اپنا اظہار کیا. غزوہ بدر میں جہاں حضور نے جہاں وہ پڑاؤ لگایا تھا, صحابہ آئے, حضور اگر تو یہ وحی سے ہے, اللہ کا حکم ہے, سرحدوں پر, لیکن اگر یہ آپ کا کوئی اجتہادی فیصلہ ہے, آپ کی ذاتی رائے ہے, تو اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنی کوئی رائے عرض کریں. فرمایا ہاں کہو, کہ یہ ہمارے نزدیک یہ مناسب جگہ نہیں ہے, وہ مناسب جگہ ہے, وہاں پڑاؤ ہونا چاہیے. اور ظاہر بات ہے جنگی تجربہ حضور کو تو تھا نہیں, ان لوگوں کو تو تجربات تھے, جنگوں میں سے گزرے ہوئے تھے. انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے, اکھاڑو یہاں سے خیمے لگا دو. تو یہ کہ ایک اجتماعی زندگی کے اندر اطاعت, نظم جو ہے وہ قائم رہے, حکم جب ہو گیا فائنل اب اس کی اطاعت کرنی ہوگی. لیکن یہ کہ اس سے پہلے کوئی اچھی بات, کوئی اچھا مشورہ, کوئی نیک مشورہ, اس میں کوئی حرج نہیں. فإذا عزم الامر, پھر جب بات طے ہو جائے, فلو صدق اللہ لکان خیر اللہ, تو پھر اب اگر یہ اللہ سے جو بات انہوں نے کی تھی اس پر سچے اتریں گے تبھی ان کے لیے خیر ہے. اللہ سے جو وعدہ ہو چکا کہ جان مال سب اللہ تیرے لیے حاضر ہے, اور ولا پہلے ہی سورہ بقرہ میں کہہ دیا ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات, اللہ نے کوئی دھوکہ دیا ہی نہیں, اس نے تو کھول دیا تھا کہ یہ سارا راستہ جو ہے یہ تو خطرات سے پر ہے, یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے, کانٹوں بھرا بستر ہے, سوچ سمجھ کے آؤ. فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, تو کیا تمہیں یہ بھی اندیشہ ہے کہ اگر تم, یہاں پہ دو ترجمے کیے گئے, ان تولے تم, اگر تم پیٹھ موڑ لو گے, یعنی اب اگر قتال سے انکار کرو گے
تو پھر زمین میں فساد مچاؤ گے اور اپنے رحمی رشتے قطع کرو گے. دوسری رائے یہ ہے کہ ان تولیتم, ابھی تم تربیت کے مراحل سے نہیں گزرے ہو. مکے سے جو آئے تھے وہ بڑی بھٹیوں میں سے گزر کر آئے تھے, وہ تو یوں سمجھیے کہ ذرے خالص بن کر آئے تھے, مارے کھا کھا کر آئے تھے, گھر بار چھوڑ کر آئے تھے, وہ تربیت کے تمام مراحل ان کے مکمل تھے. مدینہ میں جو لوگ شامل ہوئے حضور کے ساتھ ان کی ابھی تربیت نہیں ہوئی تھی, سختیاں آئی نہیں تھی ابھی تک. اگر اس حالت میں کہ ابھی تم پختہ نہیں ہو, وہ بات جو اقبال کی ہے, بانشہ درویشی درساز و دمادم زل کیوں پختہ شبی خدرا بر سلطنت جمزل, پختگی سے پہلے ہی اگر کہیں تمہیں حکومت مل جائے. اب یہاں پہ والی ہو جانا, ان تولے تم, اگر تم کہیں والی بن جاؤ, تمہیں حکومت مل جائے, انت صدو فی الارض, کیونکہ تمہارا ابھی تزکیہ نفس اس درجے میں نہیں ہوا, تمہاری تربیت, تم تو زمین میں فساد مچاؤ گے, وتقطعوا ارحامکم, اور اپنے رحمی رشتے قطع کرو گے. اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمى ابصارہم, یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت فرمائی ہے اور انہیں بہرا بھی کر دیا اور اندھا بھی کر دیا, ان کی نگاہوں کو اندھا کر دیا. یہ منافقین کی بات ہو رہی ہے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا, تو کیا یہ قرآن پر تدبر نہیں کرتے, یا ان کے دلوں کے اوپر کفر لگے ہوئے ہیں؟ ان الذین ارتدوا علی ادبارہم من بعد ما تبینہم الہدیٰ, یقیناً وہ لوگ جو اپنی پیٹھوں پر مڑ جاتے ہیں, واپس چلتے ہیں, من بعد ما تبین لہم الہدیٰ, اس کے بعد کی ہدایت ان پر واضح ہو چکی. یہ وہ ارتداد ہے جو ہم سورہ مائدہ میں بھی پڑھ چکے ہیں, نہیں یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ. ایک ہے ارتداد, یہ کہ کھلا کھلا کہیں چھوڑا, میں نے اسلام کو چھوڑا, دفع کیا, میں تو واپس جا رہا ہوں. یہ تو ہوتا ارتداد قانونی اور ظاہری, اس پر تو قتل کی سزا ہے. ایک ارتداد یہ ہے کہ پیچھے ہٹنا شروع کیا, رفتہ رفتہ پیچھے ہٹ رہے ہیں, لیکن اپنے بہانے بنا رہے ہیں, قسمیں کھا رہے ہیں, ہماری مجبوری ہے, ہمارے یہ حالات. یہ نفاق والا ارتداد ہے, اس میں وہ قانوناً کبھی بھی اپنے آپ کو کافر نہیں کہتے, وہ کہتے ہیں ہم مسلمان ہیں, لیکن یہ کہ یہ خامخواہ جو ہے غلط جو ہے اسکیمیں بنا رہے ہیں, غلط قسم کے ایڈونچرز لے رہے ہیں, ہمیں ان سے اتفاق نہیں ہے. تو ان الذین ارتدوا علی ادبارہم من بعد ما تبین لہم الہدیٰ, الشیطان سول لہم واملا لہم, اصل میں شیطان نے ان کے لیے سارے مسئلے کو آسان بنا دیا ہے, بات بنا دی ہے, اور ان سے وعدے کیے ہیں بڑے لمبے, طول عمل کے جال میں پھنسا دیا ہے. ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا ما نزل اللہ سنطیعکم فی بعض الامر, اور یہ اس لیے کہ انہوں نے کہا ان لوگوں سے جنہوں نے ناپسند کیا اس شے کو جو اللہ نے نازل کی, کہ ہم بعض معاملات میں آپ کی بھی اطاعت کرتے رہیں گے. یہ تھا وہ منافقت کا معاملہ, کہ یہ منافقین یہود کو بھی یقین دلاتے تھے اور اہل مکہ کو بھی, ٹھیک ہے مسلمان تو ہو گئے, ہمارے لیے کوئی اور چارہ کار اب ہے نہیں, اس لیے کہ یہاں فیصلہ کن غلبہ محمد کو حاصل ہو چکا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن آپ یہ نہ سمجھیے کہ آپ سے ہمارے دوستیاں رشتے ختم ہو گئے, آپ کے ہمارے تو بڑے پرانے مراسم ہیں, خاندانی مراسم ہیں, دوستیاں ہیں, تو بعض معاملات میں ہم آپ کا ساتھ دیتے رہیں گے, آپ کی بات بھی مانا کریں گے, ہم کو اس طرح سے یکسو نہیں ہو گئے. وہی جسے پھر کہا ہے لا الہ الا ولا الہ الا, یہ نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں, اور چونکہ یکسو آدمی تو وہ ہوتا ہے جو مخلص ہو, اور جس کو دیکھنا ہے کہ اپنی جو ہے وہ داؤ کدھر لگتا نظر آ رہا ہے, فائدہ بظاہر کدھر نظر آ رہا ہے, تو وہ تو اسی طرح ڈاوا ڈول رہے گا, مذہب زمین بین ذالک, متردد اور مذبذب. تو انہوں نے کہا ان لوگوں سے کہ جنہوں نے ناپسند کیا ہماری وحی کو, ہمارے قرآن کو, جو کچھ ہم نے نازل فرمایا, کہ سنوتیوں کو فی باز اللہ, ہم آپ کے بعض معاملات میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے, آپ کی بات مانیں گے. واللہ یعلم اسرارہم, اور اللہ خوب جانتا ہے جو خفیہ ان سے یہ باتیں کرتے ہیں اور جو ان کے ساتھ وعدے وعید کرتے ہیں. فکیف اذا توفتہم الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم, تو کیا حال ہوگا جبکہ فرشتے ان کو وفات دیں گے, ان کی جانیں قبض کریں گے, اور ان کے چہروں پر, ان کی پیٹھوں کے اوپر ضربیں لگا رہے ہوں گے. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ, اور یہ اس لیے کہ انہوں نے پیروی کی اس چیز کی جس نے اللہ کو ناراض کیا, وکرہوا رضوانہ, اور اس کی رضا حاصل کرنے کو ناپسند کیا. فاحبط اعمالہم, تو اللہ نے ان کے تمام اعمال ہبط کر دیے. ام حسب الذین فی قلوبہم مرض ان لن یخرج اللہ اذغانہم, کیا سمجھا ہے ان لوگوں نے جن کے دلوں میں یہ روگ ہے نفاق کا, اللہ تعالیٰ ان کے یہ کینے نکال کے باہر نہیں کر دے گا, ظاہر نہیں کر دے گا, لوگوں پر عام نہیں ہو جائے گا یہ سارے راز ان کے, جیسے کہ غزوہ احزاب میں سب تشت ازبام ہو گیا, جو منافق تھا کھل کر آ گیا, ماں باد اللہ و رسول اللہ غرورا, ہم سے تو اللہ اور اس کے رسول نے دھوکے کے وعدے کیے تھے, جھوٹے وعدے کیے تھے, سبز باغ دکھا کے ہمیں مروا دیا, تو ان کا جو اندر چھپایا ہوا تھا وہ نفاق وہ سامنے آ گیا. تو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے اس جو قدورت جو ان کے اندر ہے اور کینہ جو ہے اسے ہم ظاہر نہیں کریں گے, تو ان کی حماقت ہے. ولاؤ نشاء لا رہنا کہوں,
اور اے نبی اگر ہم چاہیں تو ہم آپ کو دکھا دیں کہ یہ ہیں یہ لوگ. فلا عرفت ہوں بسیما ہوں, تو آپ پہچان لے انہیں ان کے چہروں سے ہی. چہروں کے اوپر نحوست ہوتی ہے, ایک مخلص آدمی کا چہرہ ہے اور ایک اس طرح کے آدمی کا چہرہ ہے ان کی. وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ, اور اے نبی آپ انہیں پہچان لیں گے ان کی گفتگو کے لہجے میں. ایک مخلص آدمی کا لہجہ ہوتا ہے جو یکسو ہوتا ہے, بات صاف کرتا ہے, اور ایک وہ جو مذبذب ہے, متردد ہے, وہ ادھر سے اف اینڈ بٹس کے ساتھ اور ادھر اور ادھر کر کے بات کرتا ہے, تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ کون جو ہے وہ منافق ہے. واللہ یعلم اعمالکم, اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے تمہارے اعمال کو. ولنبلونکم, اور دیکھو ہم لازماً تمہیں آزمائیں گے. حتی نعلم المجاہدین منکم والصابرین, یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں کہ کون ہے تم میں حقیقتاً صبر کرنے والے اور جہاد کرنے والے. ونبلوا اخبارکم, اور ہم تمہارے تمام حالات کی جانچ پڑتال اور تحقیق کر لیں گے. ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ وشاقوا الرسول من بعد ما تبین لهم الہدى لن یضروا اللہ شیئا, یقیناً وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا بھی اور رکے بھی, اور انہوں نے زدہ کی اور مخالفت کی رسول کی اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت واضح کر دی گئی تھی, لن یضروا اللہ شیئا, وہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کر سکیں گے. وسیحبطوا اعمالہم, ہاں اللہ تعالیٰ ان کی نیکیاں اور ان کی یہ ساری جد و جہد مساوی جو وہ کر رہے ہیں سب کو ضائع کر دے گا. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اہل ایمان اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی. ولا تبطلوا اعمالکم, اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو. دیکھیے یہ ہے وہ ٹرننگ پوائنٹ جو ہم مکی صورتوں میں پڑھتے ہیں, ان میں سے مسا اوقات ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ شاید یہ ہم سے متعلق نہیں. ہم نہ لات کے ماننے والے, نہ عزا کے پجاری, نہ حبل کو مانتے ہیں, نہ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں قرار دیا ہے, وہ ساری ویسے گویا کہ ہم سے متعلق نہیں. حالانکہ بیچ بیچ میں وہ نقطے آ جاتے ہیں, نفس پرستی کا شرک بھی آ گیا اور انسانی حاکمیت کے تصور کا شرک بھی, وہ آتا ہے سب کچھ. پھر بھی یہ کہ اکثر و بیشتر حصہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ نہیں, یہ ہم سے متعلق. ہم سے متعلق ہے یہ ایمان کے دعوے کے بعد طرز عمل کیا ہے, کفر کو ذہناً تسلیم کیا ہوا ہے, کفر کے غلبے کو تسلیم کر کے اور اس میں نیکیاں ہو رہی ہیں اور تسبیحیں ہو رہی ہیں, یہ جو تقویٰ ہے. باطل کے اقتدار میں تقویٰ کی آرزو کتنا ہنسی فریب ہے جو کھا رہے ہیں ہم, جب تک کہ باطل کے اقتدار کو چیلنج کرنے کے لیے کھڑے نہ ہو جائے. ہاں یہ چیلنج کرنے کے لیے ہے, اس کے لیے ایک تیاری ہوتی ہے. حضور نے بھی 12 برس مکے میں اس طرح چیلنج نہیں کیا, دعوت سے, تبلیغ سے, تلقین سے, زبان سے کہا جو کچھ کہا, بتوں کو توڑا نہیں, جمعیت بنائی, طاقت بنائی, پھر اس طاقت کو ٹکرایا, پھر آپ نے جو ہے. لیکن جو شخص اس کشمکشی میں نہیں, اس کوشش میں نہیں, اس جد و جہد میں ہی نہیں, ادھر رخ ہی نہیں زندگی کا, اپنے پروفیشن, اپنے دھندے, اپنے کاروبار, اپنے معمولات, ہاں نماز روزہ ہے, حج ہے, عمرہ ہے, کر لیا, اللہ خیر صلاح, اعتکاف میں آ کے بیٹھ گئے اور جو ہے کچھ اور نیکی کام کر لی, یہ مسئلے جو ہے اس کو اصل مسئلہ بس یہ سمجھنے کا ہے. اطیع اللہ واطیع رسول ولا تبطلوا اعمالکم, اپنے اعمال کو ضائع نہ کر لو, باطل ہو جائیں گے یہ سارے اعمال اگر اس کشمکش کے اندر مبتلا نہیں ہو, اگر اس جد و جہد میں شریک نہیں ہو. اعلائے حق اور احقاق حق کی جد و جہد کے اندر مبتلا نہیں ہو. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم, ان الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ ثم ماتوا وهم کفار فلن یغفر اللہ لهم, یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور وہ پھر روکتے رہے اور خود بھی رکے اللہ کے راستے سے, ثم ماتوا وهم کفار, اور اسی کفر کی حالت میں مر گئے, فلن یغفر اللہ لهم, اللہ تعالیٰ انہیں ہرگز معاف نہیں فرمائے گا. فلا تهنوا وتدعوا الى السلم, اور دیکھو کمزور نہ پڑو اور صلح کی باتیں مت کرو. یہ منافقین کہتے تھے بڑی میٹھی میٹھی باتیں, یہ صلح کرنی چاہیے, لڑنے جھگڑنے سے کیا فائدہ ہے, آخر دعوت کے ذریعے سے کام ہو سکتا ہے, دعوت ہے, تلقین ہے, اسی سے بات بڑھ جائے گی, بس دھیمے دھیمے اسی میں لگے رہو. یہ خام خواہ جنگ کی جو ہے وہ ایک بھٹی گرم کر دینا, کہ اس کا کیا حاصل ہے, نیت کچھ اور تھی, جان اپنی بچانی مقصود تھی, لیکن یہ کہ اس کو ایک رنگ دینا فلسفے کا, وطلا تہنو بودے نہ بنو, وتدعو الی السلم, اور رنگ صلح کی باتیں نہ کرو, صلح کی پکار نہ کرو, انتم العلون, تم ہی ظالم آؤ گے, واللہ معکم ولن یترکم اعمالکم, اگر تم مخلص ہو, جیسا کہ سورہ آل عمران میں ہم نے پڑھا تھا, ولا تہنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, واللہ معکم ولن یترکم اعمالکم, اللہ تمہارے ساتھ ہے, تمہارے اعمال ضائع نہیں کرے گا. انما الحیات الدنیا لعب ولہو, جان لو یہ دنیا کی زندگی تو بس کھیل ہے اور تماشا ہے. وان تؤمنوا وتتقوا یؤتکم اجورکم,
اگر تم ایمان کی روش اختیار کرو، تقویٰ کی روش اختیار کرو، اللہ تمہیں تمہارے سارے اجر دے گا. ولا یسألکم اموالکم، وہ تم سے تمہارے سارے مال نہیں مانگتا. ان یسألکموها فیحفکم تبخلوا ویخرج اضغانکم، اگر تم سے وہ سارا کا سارا مال مانگ لے اور تمہیں تنگ کرے، تمہارے پر دباؤ ڈالے، پریشرائز کرے، تو پھر تو یہ کہ تم بخل سے کام لوگے اور تمہارے دل کے اندر جو چھپا ہوا روگ ہے فوراً ہی ظاہر ہو جائے گا. مگر اللہ تو کہتا ہے کہ جو تمہاری ضروریات سے زائد ہے وہ دے دو، جو بھی تم اللہ کی راہ میں انفاق کرو گے یوفی الیکم، پورا کا پورا تمہیں دے دیا جائے گا. پھر یہ سارا نہیں مانگ رہا ہے، اس میں سے بھی یہ ہے کہ اپنی ضروریات کی حد تک اپنے پاس رکھو، باقی دے دو. ہاں تم آؤ لائے تلا تم فی سبیل اللہ، سنتے ہو تمہیں پکارا جا رہا ہے کہ خرچ کرو اللہ کے. ظاہر بات ہے یہ جو سورہ بقرہ میں ہم نے دیکھا تھا کہ آخری جو اس کا نصف آخر ہے، جو چار لڑیے میں نے مضمون کی گنوائی تھی، ان میں سے ایک قتال فی سبیل اللہ، ایک انفاق فی سبیل اللہ، ایک شریعت میں عبادات اور ایک شریعت میں معاملات، یہ چار لڑیے جو ہیں وہ تانا بنا ہے اس کا. تو یہاں پر بھی قتال کے ساتھ انفاق کا ذکر. ہاں تم آؤ تدعون لینفقوا فی سبیل اللہ فمنکم من یبخل، تم میں سے کچھ لوگ وہ بھی ہیں جو بخل سے کام لیتے ہیں، ان کے پاس ہے ضرورت سے زائد ہے، سنبھال کے رکھا ہوا ہے، صحت کر خرچ نہیں کر رہے. وَمَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَن نَّفْسِهِ، جو کوئی بخل سے کام لے رہا ہے وہ اپنے نفس سے بخل کر رہا ہے، اپنے آپ کو اس کے فائدے سے محروم کر رہا ہے، وہ اس کا جو اجر و ثواب اسے ملتا اس سے اس نے اپنے آپ کو محروم کر لیا ہے. وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنتُمُ الْفُقَرَاءُ، اللہ غنی ہے تم فقیر ہو، تمہیں ضرورت ہے اللہ کی، اللہ تم سے مانگ رہا ہے صرف ایسے جیسے کہ آپ کبھی بچے کو کوئی پیسے دے کے پھر کہتے ذرا مجھے دیجیے. بچے کو آپ دے کر اس کا دل دیکھ رہے ہیں، مطلب پیسہ کس کا ہے؟ پیسہ تو آپ ہی کا ہے، نوٹ آپ ہی نے تھمایا بچے کے ہاتھ میں، اور بچے کا کہاں سے آیا؟ اللہ دیکھ رہا ہے تمہیں کہ تمہارا دل کتنا ہے، تم کتنا کچھ ہمارے لیے خرچ کر سکتے ہو. لِتُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلُ وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ وَإِنْ تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. دیکھو اگر تم نے پیٹھ دکھا دی، اب جو مرحلہ آ رہا ہے اس مرحلے پر ثابت قدم نہ رہے، اب یہاں سے تم واپس مڑ گئے، ارتداد معنوی کا معاملہ اختیار کیا، تو اللہ تمہیں ہٹائے گا، کسی اور قوم کو لے آئے گا. یہ تو اللہ نے تمہیں موقع دیا ہے، اس کی عنایت ہے. منت منے کی خدمت سلطان حمی کنی منت شناس حضور کی خدمت میں داشتت، تم احسان نہ دھرو کہ بادشاہ کی خدمت کر رہے ہو، بادشاہ کا احسان مانو کہ اس نے تمہیں اپنی خدمت کا موقع دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے تمہیں موقع دیا ہے، تمہیں چن لیا ہے. ہوج تباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، سورہ حج کی آخری آیت. لیکن اگر پیٹھ دکھا دو گے تو تمہیں ہٹائے گا، یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم، پھر وہ تم جیسے نہیں ہوں گے. سورۃ الفتح، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فتحنا لک فتحا مبینا، سورہ حدیبیہ کو اللہ تعالیٰ نے فتح مبین قرار دیا. اس کی وجہ کیا ہے کہ صلح کی جاتی ہے جب کسی فریق کو آپ تسلیم کر لیں کہ ہاں بھی وہ بھی ایک فریق ہے، فریق معاملہ ہے. اس سے پہلے قریش محمد کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہیں تھے صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کچھ عرصے پہلے تک عرب اسرائیل کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھے. تسلیم کیا تو پھر صلح کی بات شروع ہوئی. وہ چاہے صلح جو تھی پہلے آسلو ایگریمنٹ ہوا، وہ وائی ایگریمنٹ ہوا، ایگریمنٹ تو ہوتے رہیں گے، دھجیاں بکھرتی رہیں گی، اس سے بننا کچھ نہیں ہے. بالآخر تو وہ آرمگڈون الملحمۃ العظمیٰ ہو کر رہنی ہے، اس کے لیے آثار تیار ہو رہے ہیں. لیکن یہ کہ تسلیم کر لینا جو ہے یہ بہت بڑی فتح ہے. تو جب کہ قریش نے تسلیم کر لیا اور صلح کر لی تو گویا کہ یہ اللہ کی طرف سے فتح ہو گئی. انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. اب دیکھیے یہاں پھر وہ بہت ثقیل مقام آ گیا ہے جہاں زبان جو ہے رکتی ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ بخش دے آپ کو اے نبی جو بھی آپ کی کوتاہیاں یا گناہ پہلے ہوئے یا جو بعد میں ہوئے. وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور یہ کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کا اتمام فرما دے آپ پر اور آپ کو سیدھے راستے کی ہدایت دے دے. اب یہ آیت بڑی مشکل ہے کہ کیا اس سے پہلے حضور کو سیدھے راستے کی ہدایت نہیں تھی؟ معاذ اللہ، صبح معاذ اللہ، سن 6 میں صلح حدیبیہ ہو رہی ہے، تو کیا اس سے پہلے 19 برس جو ہے حضور کے جو گزرے ہیں تو کیا وہ ہدایت پر نہیں تھے؟ اور وہ گناہ کیا تھے؟ تو گناہ کے بارے میں تو بحث کر چکا ہوں کہ ہم اپنے گناہوں پر قیاس نہ کریں، کوئی کوتاہی ان کے اپنے مقام کے اعتبار سے. مثلا جو ہوئی ہے غزوہ بدر کے بعد، جس کا ذکر سورہ انفال میں موجود ہے کہ اس کے اوپر اس کو کوتاہی شمار کیا گیا، غلطی شمار کیا گیا. ویسے اللہ نے معاف فرما دیا کہ ان کو اسیران بدر کو چھوڑنا نہیں چاہیے تھا، لیکن یہ کہ اس پر کوئی گرفت اس لیے نہیں کی کہ آیت جو ہے وہ سورہ
محمد میں پہلے نازل ہو چکی تھی، کہ ظاہر بات ہے کہ اس کا ججمنٹ تو آپ کا ہی تھا. اور یہ جو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت آپ پر مکمل کر دے، اور یہدیہ کا صراط کل مستقیمہ سے مراد یہ ہے آپ کی جد و جہد کو اب سیدھے تیر کی طرح کامیابی کے آخری مرحلے تک پہنچا دے. یہدیہ کا یہاں واحد کی ضمیر میں آپ کی دعوت تحریک، یعنی اپس اینڈ ڈاؤنز میں سے گزری ہے نا. آخر غزوہ بدر میں فتح ہوئی، غزوہ احد میں کچھ شکست بھی ہو گئی، 70 صحابہ شہید بھی ہو گئے، میر معونہ کے اوپر کتنے بڑی جو ہے حضور کے لیے دوہناک بات ہو گئی، 70 جو ہے صحابہ شہید کر دیے گئے، ذبح کر دیے گئے. تو یہ جو اپس اینڈ ڈاؤنز تھے بس وہ اب آ لیے عرب کی حد تک، وہ اپس اینڈ ڈاؤنز آپ کی جد و جہد ان سے گزر کر اب تیر کی طرح صراط مستقیم پر چلتی ہوئی یہ آخری کامیابی کے مرحلے تک پہنچ جائے گی. وَيَنصُرُكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا، اور اللہ مدد کرے گا آپ کی بڑی طاقت والی ناقابل شکست مدد کرے گا. هُوَ الَّذِي أَنزَلَ السَّكِينَةَ فِي قُلُوبِ الْمُؤْمِنِينَ، وہی ہے جس نے کہ اطمینان اور سکون نازل کر دیا اہل ایمان کے دلوں میں. لِيَزْدَادُوا إِيمَانًا مَعَ إِيمَانِهِمْ، تاکہ اضافہ کر دے ان کے ایمانوں میں مزید ایمان کا. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمین کے کل لشکر. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اللہ علیم بھی ہے حکیم بھی ہے. اصل میں اہل ایمان جو 1400 یا 1800 گئے تھے حضور کے ساتھ صلح حدیبیہ کے موقع پر جو موجود تھے، ان میں سے ایک بھی راضی نہیں تھا اس صلح پر، ناٹ اے سنگل ون. ان کا جوش یہ تھا کہ ہم حق پر ہیں، باطل سے کیوں دبے، یہ صلح دب کر ہو رہی ہے، اگر کوئی مسلمان بھاگ کر آ جائے گا چھوٹ کر قید سے مکے سے مدینہ تو اسے ہم واپس کر دیں گے، اگر کوئی مسلمان وہاں سے مرتد ہو کر جائے گا یا کوئی اور چیز ہوگی کوئی جرم کر کے جائے گا تو وہ واپس نہیں کریں گے. ان ایکول ہو رہی ہے، تو ہمیں تو شہادت چاہیے. اس سے پہلے غزوہ احد میں جس طرح کہا تھا ہمیں تو شہادت چاہیے، تو ہم تو لڑنے کے لیے تیار ہیں، یہ ہم دب کر کیوں صلح کریں. حضرت عمر سے رضی اللہ تعالیٰ کچھ تھوڑی سی اس وقت جس کو انہوں نے یہ سمجھا کہ گستاخی ہوئی ہے، اس پر ہمارا ساری عمر نادم رہے، حضور کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ کیا ہم حق پر نہیں؟ کہ ہم اللہ کا رسول ہوں، ہم حق پر ہیں، پھر یہ ہم دب کر کیوں صلح کر رہے ہیں؟ آپ نے مسکرا کر کہا میں وہی کر رہا ہوں جو میرا رب مجھے چاہتا ہے کہ میں کروں. خاموش. اب جب یہ بات کہہ دی تو ایمان، اب تو ایمان تو ہے، جب اللہ کی طرف سے ہے تو سر تسلیم خم ہے. حضرت علی سے کہا ذرا بٹا دو میرے نام کے ساتھ رسول اللہ جہاں لکھا ہوا ہے. اس نے سہیل ابن عمر نے اعتراض کیا، معاہدہ لکھا جا رہا ہے، یہ معاہدہ ہے محمد رسول اللہ اور قریش کے مابین، اب دستخط ہمارے بھی ہوں گے نیچے، تو ہم نے آپ کو رسول اللہ مان لیا ہوتا تو جھگڑا کا کہتا تھا، یہاں آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ نہیں آئے گا، یہاں آئے گا یہ محمد ابن عبداللہ کا معاہدہ ہے قریش کے ساتھ. حضور نے کہا علی تم مانو یا نہ مانو، سہیل میں اللہ کا رسول ہوں، تم مانو یا نہ مانو، لیکن اے علی ذرا مٹا دو. حضور حضرت علی کا حضور میں نہیں مٹا سکتا. حضور نے کہا اچھا کہاں ہے؟ اپنے ہاتھ سے، اپنے انگوٹھے سے مٹایا. تو یہ پورے مسلمان اس پر کوئی ایک بھی راضی نہیں تھا، لیکن یہ نظم تھا، ڈسپلن اور ایمان کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کے رسول کر رہے ہیں. لہذا زادت ہوں ایمان لیزداد ایمان مع ایمان، اس میں جتنا بھی انقیاد ہوتا ہے، جتنی بھی تسلیم کی روش انسان اختیار کرتا ہے اور نظم کی جتنی پابندی کرتا ہے اس سے اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا، تاکہ داخل کرے اللہ اہل ایمان مردوں اور عورتوں کو ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَيُكَفِّرُ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ، اور دور کر دے ان سے ان کی برائیاں. وَكَانَ ذَلِكَ عِنْدَ اللَّهِ فَوْزًا عَظِيمًا، اور یقیناً یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑی کامیابی ہے. وَيُعَذِّبُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ، اور تاکہ اللہ عذاب دے منافق مردوں اور منافق عورتوں کو اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو. اب دیکھیں یہ انداز بالکل وہ سورہ احزاب کے آخر میں تھا، سورہ احزاب سن 5 کی ہے، یہ سن 6 کی ہے، تو اس میں ایک قرب ہے اس کے سٹائل میں. الظانین باللہ ظن السوء، جو لوگ اللہ کے بارے میں گمان کرتے رہے برے گمان. علیہم دائرۃ السوء، در حقیقت انہی پر جو ہے پھیر ہے اس برائی کا. وغضب اللہ علیہم، اللہ کا غضب ہے ان پر. ولعنہم وعد لہم جہنم، ان کو اللہ نے لعنت فرمائی ہے، ان کے لیے جنت جو ہے اس کو تیار، جہنم کو تیار کر دیا. وہ سات مسیرہ، بہت بری جگہ ہے. وللہ جنود السماوات والارض، آسمان اور زمین کے سارے لشکر جو ہیں وہ تو اللہ ہی کے اختیار میں ہیں. وکان اللہ عزیز الحکیم، یقیناً اللہ عزیز اور حکیم ہے. انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی اے محمد ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہ بنا کر، بشارت دینے والا بنا کر، خبردار کرنے والا بنا کر. لتؤمنوا به، تاکہ اے مسلمانوں تم تؤمنوا باللہ ورسولہ، تاکہ تم ایمان رکھو اللہ پر اس کے رسول پر. وتعزروه وتوقروه، اور توقیر کرو اور مدد کرو اس کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم.
بَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور اللہ کی تسبیح کرتے رہو صبح و شام. اس کے بعد آیت نمبر 10 آ رہی ہے، یہ بہت اہم ہے. دیکھیے یہ جمعیت جو بنی، جس طور سے بنی، جو لوگ حضور پر ایمان لائے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن پھر یہ کہ اس کے ساتھ حضور نے اس کے ایک سمبل کے طور پر بیعت کا انسٹیٹیوشن اختیار کیا. کون ہے جو میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے؟ بیعت علی الموت. اب سب جانے دے دیں گے یہاں، اور یہاں سے واپس نہیں جائیں گے. اس سے پہلے بیعت اقبع اولیٰ، بیعت اقبع ثانیہ، اس بیعت کا تذکرہ یہاں ہو رہا ہے، جس کی اصل آ چکی ہے سورہ توبہ میں. فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم به ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. اللہ کے اور بندہ مومن کے درمیان ایک بیع ہو چکی ہے، سودا ہو چکا ہے. جان اور مال اے اللہ تیرے لیے ہے، تو جہاں کہے گا خرچ کر دوں گا، اللہ جنت دے گا، یہ بیع ہو گئی. اس بیع کے لیے کسی انسان کے ہاتھ پر بیعت ہوتی ہے کہ اب یہ جان اور مال کہاں کھپاؤں میں؟ اللہ سے براہ راست تو مجھے حکم نہیں آئے گا، تم بتاؤ کہاں میں کھپاؤں، وہاں میں کھپا دوں گا. تو بیع اللہ سے، بیعت اللہ کے کسی نمائندے سے، جو پہلے تو رسول ہوتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ سے پہلے بھی جو انبیاء تھے، اب جو ہے کوئی بھی اللہ کا بندہ ہوگا جو کسی دعوت کو لے کر اٹھے، اس کے ہاتھ پر بیعت ہوگی. جیسے پھر بعد میں حضور کی، حضرت ابو بکر کے ہاتھ پر، حضرت عمر کے ہاتھ پر، امتیوں کے ہاتھ پر بیعت ہوئی. لیکن یہ بیعت ہے ٹرائی پارٹائٹ، تین اس کے فریق ہیں، یہ نوٹ کیجئے یہاں. ان الذین یبایعونک، بے شک اے نبی جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے ہیں، انما یبایعون اللہ، حقیقت میں وہ بیعت اللہ سے کر رہے ہیں، سودا تو اللہ سے ہے. ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. بیعت ہوتی تھی نیچے، جس کے ہاتھ پر بیعت کی جا رہی ہے اس کا، حضور کا ہاتھ نیچے ہے، پھر جو بیعت کر رہا ہے اس کا ہاتھ اوپر ہے. فرمایا تیسرا ہاتھ اور بھی ہے، ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ موجود ہے. ایک انویزیبل اس کے اندر فریق ہے کہ جو شریک ہے اس بیعت کے معاہدے کے اندر. ان نذیر یبایعونک انما یبایعون اللہ، ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھوں کے اوپر ہے. فمن نکسا فانما ینکس علی نفسہ، تو اب جو کوئی بھی اس بیعت کو توڑے گا، اس کی خلاف ورزی کرے گا، وہ اپنے اوپر اس کا وبال لے گا. نبی کے اوپر اس کا کوئی الزام نہیں، یہ تو یونیلیٹرل ہے. میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کر رہا ہوں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، نبی نے قبول کر لی، میں نے تمہاری بیعت قبول کی. اب اگر میں کوئی کوتاہی کر رہا ہوں تو سارا وبال مجھ پر آئے گا. اس حوالے سے فمن نکسا فانما ینکس علی نفسہ، جو کوئی اسے توڑتا ہے اس کا سارا وبال اپنی جان پر لیتا ہے. ومن اوفا بما عہد علیہ اللہ، جو پورا کر دے وہ جس پر اس نے اللہ کا عہد کیا ہے، اس کو پورا کر دے. اس نے عہد تو اللہ کے لیے نا، دین تو اللہ کا ہے، محنت اس کے لیے کرنی ہے، نصرت اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے ہے، اور بیع جو ہے اللہ سے ہوئی ہے. ومن اوفا بما عہد علیہ اللہ، جو پورا کر دے وہ سب چیزیں جس پر کہ اس نے اللہ سے معاہدہ کیا ہے، فسیوتیہ اجرن عظیما، تو اسے اللہ تعالیٰ بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم بھی دین کی اقامت کی جد و جہد کے لیے کسی اجتماعی نظام میں شریک ہوں، اور وہ اجتماعی نظام بیعت کی بنیاد پر استوار ہو. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.